बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला का करम आप सब पे होगा। BA ADA पार्ट 2 के स्टूडेंट्स के लिए आज मैं इस्लामियात इख्तियारी का मुकम्मल गैस लेके आया हूँ। पंजाब यूनिवर्सिटी, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के और सरगोदा यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। सिलेबस आपका सेम है। सिलेबस के बारे में आपको गाइड करूँगा, कौन कौन से टॉपिक्स आपने अपनी बुक से मैच करने हैं। हर टॉपिक पे आपको मैं मुकम्मल गैस दूंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके साथ शेयर करूंगा और इस बात की आपको गारंटी दूंगा कि अगर कोई मेरी बताई बातों पे अमल करेगा, साथ साथ आपको मैं टिप्स भी दूंगा, तो इंशाल्लाह ताला आपके एग्ज़ाम में 100% ये गैस लगेगा और आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे अगर आप इसी को फॉलो करेंगे। तो मैं गैस को सबसे पहले सिलेबस के साथ स्टार्ट करता हूँ। सिलेबस में जो पहला टॉपिक होगा वो फ़िक़्ह का है। 100 नंबर का ये आपका पेपर है। पेपर जो GC यूनिवर्सिटी का भी और पंजाब यूनिवर्सिटी का भी, मैं जो लेटेस्ट पेपर हुए जो पिछले एनुअल में हुए हैं वो मैंने तकरीबन सब सब्जेक्ट्स के अपलोड कर रखे हैं। आप वहाँ से हर एक टॉपिक जो आपका सिलेबस दिखा रहा हूँ वहाँ से आप नंबर देख सकते हैं कि फ़िक़्ह में क्या कुछ टॉपिक है, उसमें कौन कौन से सवालात हैं। सिलेबस से मैं आपको गाइडलाइन दे देता हूँ, बाकी पेपर का पैटर्न आप उन पेपर्स को देख के समझ सकते हैं। फ़िक़्ह का सबसे पहला टॉपिक है। फ़िक़्ह से आपको बता दूँ कि जो ये मसाइल के बारे में टॉपिक होते हैं और इसमें सवालात भी पूछे जाते हैं। कौन कौन से टॉपिक्स हैं ये जब आपको इसका गैस दूंगा आपको उससे समझ लग जाएगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी आपके साथ इसी टॉपिक के रेलिवेंट शेयर करूंगा। बाकी इससे जो अरबी मतन है वो भी आपके साथ मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन कौन से वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। फिर दूसरा टॉपिक आपका अहादीस वाला है। अहादीस से इंशाअल्लाह सवालात भी पूछे जाएंगे। फिर उसके बाद अहादीस का तर्जमा और तशरीह भी, कुछ अहादीस के मतन आते हैं, आपने उनका तर्जमा भी करना है और तशरीह भी करनी है। अब ये पेपर पैटर्न पे है कि कभी कभार वो सिर्फ तर्जमा देते हैं लेकिन ज़्यादातर जो है वो साथ तशरीह का भी बोलते हैं, तो दोनों चीज़ें आपने साथ तैयार करनी है। फ़िक़्ह के आपको मैं बता चुका हूँ जो मसाइल हैं वो अरबी इबारत भी आती है, आपने उनका तर्जमा करना होता है। GC यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट सिर्फ तर्जमा करते हैं जबकि पंजाब यूनिवर्सिटी एग्ज़ामिनर जो है वो साथ उनको तशरीह का भी कहा जाता है। लेकिन GC के बच्चे भी तशरीह को भी साथ तैयार करें क्योंकि पेपर का पैटर्न नेक्स्ट टाइम चेंज भी हो सकता है, लास्ट पेपर्स में भी चेंज होता रहता है, तो आपने साथ तर्जमा के तशरीह भी तैयार करनी है। फिर सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का टॉपिक है, इस पे इंशाअल्लाह सवालात पूछे जाते हैं। GC यूनिवर्सिटी वालों के पास ऑप्शन होता है, जो भी इंशाअल्लाह सवालात पूछे जाएंगे। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद का जो पेपर का पैटर्न है उसमें 2 सवाल दिए जाते हैं, दोनों में से आपने एक अटैम्प्ट करना होता है, जबकि पंजाब यूनिवर्सिटी में ऑप्शन नहीं दिए जाते। अब उसके बाद तारीख़ इस्लाम नेक्स्ट टॉपिक है। तारीख़ इस्लाम से भी इंशाअल्लाह सवालात। तारीख़ इस्लाम में बनु अब्बास है, बनु उमैया, जो इस्लाम की तारीख़ है उसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो आपको गैस में साथ शेयर करूँगा। और फिर जो लास्ट में ऑप्शन होता है मुख्तसर सवालात का। अच्छा, मुख्तसर सवालात कहाँ से आएंगे? ये जो आपके सारे टॉपिक आपको मैंने बताए हैं, इन सब टॉपिक से मुख्तसर सवालात बनते हैं। फ़िक़्ह से भी बन सकते हैं, हदीस के तर्जमों से भी, या इंशाअल्लाह सवालात में जो टॉपिक है हदीस के जो टॉपिक है वहाँ से भी बन सकता है। फ़िक़्ह के अबवाब जो है जो आपने अरबी इबारत पढ़ेंगे उनके अंदर से भी बन सकता है। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर से भी सवाल पूछे जा सकते हैं, कहीं से भी पूछे जा सकते हैं। तारीख़ इस्लाम जो है इस पे भी मुख्तसर सवालात कहीं से भी आपको पूछे जा सकते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला इन सब टॉपिक्स पे जो टॉपिक आपको मैंने सिलेबस में बताया, इन सब टॉपिक्स पे स्टेप बाय स्टेप आपको मैं गेस्ट भी शेयर करूंगा। जो सबसे पहला टॉपिक है वो तारफ़ हदीस व तदवीन हदीस वाला हदीस का जो टॉपिक है, हदीस में जो इंशाअल्लाह सवालात का पोर्शन है। अब इसमें देखें, ये सबसे पहला जो पोर्शन आपके साथ मैं मुख्तसर सवालात का शेयर कर रहा हूँ, तो हर टॉपिक पे अलग अलग से आपको मुख्तसर सवालात दूंगा ताकि आपको ढूंढने में आसानी रहे। ये सबसे पहले अहादीस का टॉपिक है, वो अहादीस जो तर्जुमा और तशरीह के साथ आपको कहा जाता है। इन सब सवालात को आपने नोट कर लेना है, इन्हीं सवालात को आपने तैयार करना है पेपर में। इंशाल्लाह इनके बाहर कोई भी टॉपिक नहीं आएगा। फिर ये अहादीस जो तर्जुमा और तशरीह जो मुतालिया हदीस है, एक हदीस का जो इंशाअल्लाह सवालात बनते हैं, फिर एक हदीस है जो अरबी मतन तर्जुमा और तशरीह के साथ की जाती है। इसमें भी आपके कौन कौन से जो अहादीस आपकी अरबी मतन वाली हैं उनसे भी सवाल बन सकते हैं, कौन कौन से सवालात आ सकते हैं वो आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद फ़िक़्ह का टॉपिक है। अब फ़िक़्ह के भी आपको मैं बता चुका हूँ, इंशाअल्लाह सवालात भी इनसे बनते हैं और अरबी मतन भी पूछा जाता है। तो फ़िक़्ह के टॉपिक से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपने नोट कर लेने हैं। आप किसी भी टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं,
یا آپ کے پاس اگر بک موجود ہے تو اپنی بک سے بھی اکثر کتابیں جو ہوتی ہیں ان میں شارٹ کویسچن دیے جاتے ہیں، بک سے بھی آپ شارٹ کویسچنز کو میچ کر سکتے ہیں۔ مطالعہ فقہ، اب یہی فقہ کا دوسرا ٹاپک ہے، مختلف ابواب سے کویسچن پوچھے جاتے ہیں۔ پھر آگے جو آپ کا عربی متن ہے، فقہ کے مختلف باب میں سے جو عربی متن آئے گا پیپر میں، وہاں سے بھی سوال ہوں گے۔ دونوں ٹاپکس آپ کو الگ الگ میں نے مختصر سوالات کے بتائے ہیں۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو ٹاپک آپ نے تیار کرنے ہیں ان کو آپ نے، یہ سارے وہ ٹاپک بھی شامل ہیں جو آپ کے پاس پیپر میں راؤنڈ اباؤٹ 4 سے 5 سال کے پیپر میں ریپیٹ ہوئے ہیں، وہ بھی اس میں شامل ہیں، اور اس کے علاوہ بھی موسٹ امپورٹنٹ ٹاپکس اس میں شامل ہیں۔ باقی تاریخ اسلام کا، اور یہ ہمارا آج کا لاسٹ ٹاپک ہے مختصر سوالات میں، تاریخ اسلام کا آپ نے جو ٹاپکس ہیں اس میں کون کون سے دور ہیں وہ سارے دور آپ نے تیار کرنے ہیں۔ ان میں آپ کا موسٹ امپورٹنٹ ٹاپک آپ کو بتا رہا ہوں، تو یہ سارے آپ کا مختصر سوالات کا پورشن تھا۔ راؤنڈ اباؤٹ 100 پلس یہ کویسچن بنتے ہیں، لیکن سارے وہ کویسچن چوز کیے ہیں جو آپ کے امتحان میں آ سکتے ہیں۔ ان سے باہر انشاءاللہ اگر آپ تیار کر لیتے ہیں کوئی کویسچن رپیٹ نہیں ہوگا۔ باقی اس کے بعد حدیث کا جو پورشن ہے، حفاظت حدیث میں آپ کو بتا چکے ہیں، انشاءاللہ سوالات بھی پوچھے جاتے ہیں۔ حدیث کے متعلق کون کون سے سوالات پوچھے جا سکتے ہیں تعارف حدیث میں، حدیث کی تدوین وغیرہ میں، تو آپ نے ان ٹاپکس کو تیار کرنا ہے۔ موسٹ امپورٹنٹ ٹاپکس پہ ٹک لگے ہوئے ہیں، جتنا کوئی کویسچن زیادہ امپورٹنٹ ہے اتنے ٹک کی تعداد اس میں بڑھا دی گئی ہے۔ تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ جتنے زیادہ ٹک ہیں آپ نے صرف وہی کویسچن فوکس کرنے ہیں، یا وداؤٹ ٹک یا جو صرف سنگل ٹک ہے ان کو آپ نظر انداز کر دیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد دوسرا ٹاپک فقہ، جو فقہ کے ابواب ہے۔ اب ان ابواب پہ بھی کسی بھی ٹاپک پہ کویسچن پوچھا جا سکتا ہے، اس میں کون کون سے موسٹ امپورٹنٹ ہے، فقہ پہ کویسچن کس طرح کے آ سکتے ہیں وہ آپ نے دیکھنے ہیں۔ یہ سارے ٹاپکس آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں، اور اس پہ بھی جو موسٹ امپورٹنٹ ہے ان کے آگے ٹک لگے ہوئے ہیں، لیکن ان ٹک والے کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ ان کو چھوڑیں گے، ان کو بھی ساتھ آپ نے تیار کرنا ہے۔ میرے دیے ہوئے گیس کو اگر آپ پورا تیار کر کے جائیں گے تو انشاءاللہ آپ 100% پیپر اٹیمپٹ کر کے جائیں گے۔ اگر آپ ان کو سکپ کر کے، جو آپ ٹاپک آپ کو میں نے ٹک نہیں کیے، ان کو سکپ کریں گے تو ہو سکتا ہے ایگزام میں وہی رپیٹ ہوں۔ ایگزام پیپر پوائنٹ آف ویو سے یہ آپ کے امپورٹنٹ ہے، ان سب کو آپ نے تیار کرنا ہے۔ پھر اس کے بعد سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو ٹاپک ہے، اس میں آپ نے موسٹ امپورٹنٹ ٹاپکس، اس میں موسٹ امپورٹنٹ جو ٹک لگے ہوئے ہیں، کبھی سنگل ہے، کبھی وداؤٹ ٹک ہے، کبھی ڈبل ہے، کبھی 3 دفعہ ٹک لگے ہوئے ہیں، تو کچھ ٹاپکس پہ آپ کو 4 دفعہ بھی نظر آئیں گے۔ یہ ان کی امپورٹنس پہ ہے۔ تاریخ اسلام پہ کون کون سے موسٹ امپورٹنٹ کویسچن پوچھے جا سکتے ہیں، تو سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو میں سارے ٹاپکس پہ گائیڈ کر رہا ہوں، اور 100% جو بھی گیس آپ کو دوں گا وہ ایگزام میں رپیٹ بھی ہوگا۔ ان کے علاوہ سبجیکٹس میں بھی آپ کو گیس مل جائیں گے سٹیپ بائی سٹیپ۔ میں کوشش کر رہا ہوں سارے گیس پہ میں جو موسٹ امپورٹنٹ ٹاپکس ہیں وہ شیئر کرتا جا رہا ہوں۔ احادیث مبارکہ میں جو احادیث مبارکہ اور فقہ کے جو ابواب عربی متن والا ٹاپک ہوتا ہے، یہ ٹاپک بچوں کو سب سے زیادہ کنفیوز کرتا ہے۔ تو یہ احادیث جو آپ کی ٹوٹل احادیث ہیں ان میں جو موسٹ امپورٹنٹ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ احادیث کا سٹارٹنگ میں نے لکھا ہے متن، اور یہ احادیث آپ نے کہاں تک تیار کرنی ہے۔ کچھ احادیث آپ کی 2 سے 3 پیجز کی بھی ہیں، تو آدھی بھی پوچھی جا سکتی ہیں۔ کچھ احادیث آپ کو آدھے سے پوچھی، کچھ شروع سے لے کر آدھی تک آ سکتی ہیں، یا کچھ احادیث ایسی بھی ہیں جو آپ کو آدھے ٹاپک سے سٹارٹ کریں گے اینڈ تک، یا پھر کچھ ایسی احادیث بھی ہیں جس میں جو روایت ہے، شروع کے جو الفاظ ہیں وہ نکال دیے جاتے ہیں۔ تو حدیث کو آپ نے جب بھی تیار کرنا ہے، پہلے تو جو موسٹ امپورٹنٹ ٹاپکس ہیں ان کو آپ فوکس رکھیں، ٹک لگے ہوئے ہیں۔ ان کو تیار کرنے کے بعد پھر آپ دیکھیں کہ احادیث کو کہاں سے سٹارٹ کیا گیا ہے، جو آپ کو میں ٹاپکس میں دکھا رہا ہوں۔ انشاءاللہ انہی ٹاپکس کے اندر سے آپ کی حدیث ریپیٹ ہوگی، ان سے باہر کوئی بھی حدیث آپ کی ایگزام میں نہیں آئے گی۔ یہ سارے گیس میں ریلیونٹ ٹیچر سے ہی لیتا ہوں، اور موسٹلی یونیورسٹی کے پیپرز وہی یہ سارے ترتیب دیتے ہیں، تو ایک ریلیونٹ ٹیچر کو بہتر آئیڈیا ہوتا ہے کہ کون سی چیز بچوں کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے، انہی سے گیس میں پرچیز کر کے آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں۔ پھر اس کے بعد یہ لاسٹ ٹاپک ہے فقہ کا۔ اب اس فقہ کا جو موسٹ امپورٹنٹ ٹاپک ہے، باقی بچوں کو سب سے زیادہ کنفیوز کرنے والا ٹاپک ہے، تو اس میں چونکہ ابواب بہت زیادہ ہیں، عربی متن ان کا بہت زیادہ ہے، تو اس میں میں آپ کو شارٹ کر کے دے رہا ہوں کہ سٹارٹنگ کے ٹاپک ہے اور جہاں پہ اینڈ ہو رہا ہے، آپ نے یہ ابواب سے تیار کر لینے ہیں۔ ان سب کے آگے جو موسٹ امپورٹنٹ ہے ٹک لگے ہوئے ہیں، کچھ ان ٹک بھی ہیں، وہی آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ باقی کو چھوڑ دیں۔ یہ سب چیزیں جو آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں
آپ اپنی کتاب سے دیکھ سکتے ہیں، ان کو سرچ کر سکتے ہیں۔ باقی اگر کسی بچے کو لگتا ہے کہ ان کے پاس کتاب موجود نہیں ہے یا ان سب میں اس کا بہت زیادہ ٹائم کنزیوم ہوگا، تو ان بچوں کے لیے میں ہمیشہ گیس کے لاسٹ میں نمبر بھی شیئر کرتا ہوں۔ آپ اس چینل کو لازمی یاد رکھیں۔ جو بھی آپ کو گیس پیپر چاہیے ہوگا میں اسٹیپ بائی اسٹیپ، تھوڑا وقت لگے گا ضرور، لیکن انشاءاللہ آپ کے ایگزام سے پہلے میں موسٹ امپورٹنٹ ٹاپکس شیئر کرتا جاؤں گا۔ اگر آپ کو یہ سارے ٹاپکس سلوشن میں چاہیے، ان کا حل چاہیے، تو پی ڈی ایف کے چارجز ہوتے ہیں۔ پی ڈی ایف کے لیے میں آپ کو نمبر شیئر کر رہا ہوں، واٹس ایپ کا نمبر ہے، آپ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اس سبجیکٹ کے لیے۔ باقی کسی اور سبجیکٹ کے لیے انشاءاللہ جو چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، آپ پیپر دینے جائیں گے تو خود منہ بولتا ثبوت ہوگا کہ جو ٹاپکس آپ کے ساتھ شیئر کروں گا انشاءاللہ میکسیمم وہ ٹاپکس سارے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ 100% وہ سارے ایگزام میں آئیں گے، لیکن میکسیمم میرے دیے ہوئے ٹاپکس جو ہیں، جو میرے دیے ہوئے گیس ہیں، وہی آپ کے ایگزام میں رپیٹ ہوں گے۔ میری طرف سے آپ سب کے لیے نیک تمنائیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے، آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔